अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूँ यशफीन जमाल। आज के इस व्लॉग में दो इश्यूज़, एक तो बलूचिस्तान से आई हुई बहनें हमारी, उनका मसला, उस मसले का अभी तक कोई हल नहीं हो रहा, बल्कि जो विजुअल्स आ रहे हैं बड़े ही बहुत से सवालात को जन्म दे रहे हैं। थोड़ा सा उस पर बात करते हैं और साथ ही साथ बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का निशान अब बल्ला नहीं रहा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कागजात नामजदगी जो जमा कराने लोग चाह रहे हैं उनके साथ जो सूरत हाल हो रही है, जो रवैया रवा रखा जा रहा है, कुछ मामलात जो है वो इस वक्त समझ में नहीं आ रहे कि क्या जो है वो ये जो इलेक्शन है ये अगर हो रहा है तो भी इसका क्या पॉइंट है इस तरह के इलेक्शन का। ये दो इश्यूज हैं जिन पर बात करेंगे, दो तीन इश्यूज हैं एक्चुअली, इन पर बात करेंगे। बलूचिस्तान से आई हुई डॉक्टर महारंग बलोच की क़यादत में जो लॉन्ग मार्च है, जो धरना है, अब तो खैर वो धरने की सूरत इख्तियार कर गया। पहले ये कहा गया कि हमने कमेटी बना दी है, उनसे मुज़ाकरात कर लिए गए हैं, उनके साथ एग्रीमेंट हो गया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हमने देखा कि फेडरल मिनिस्टर्स की हुई, जिसमें कहा गया जी कि हम उनके जो मामला हैं उनको सुन लिया, उनको दूर करेंगे। अच्छा, उसी दिन मैंने जाके उन लोगों को तलाश करने की कोशिश की, मुझे वो लोग नहीं मिले। फिर बाद में ये खबर मिली कि वो पुलिस स्टेशन, उनको खवातीन को जो है वो ले जाया गया। पुलिस स्टेशन से जो विजुअल सामने आए, हामिद मीर साहब वहाँ पर पहुंचे, जिस तरह का रवैया उनके साथ रवा रखा गया, उसके बाद उनको जिस तरीके से भेड़ बकरियों की तरह, जानवरों की तरह बस के अंदर ठोंस कर वापस बलूचिस्तान भेजने की कोशिश की गई। वो तो बस ड्राइवर ने इनकार कर दिया, एक सीनियर सहाफ़ी वहाँ पे बस के आगे बैठ गए, उनको भी बाद में ड्रैग किया गया, उनकी वजह से वहाँ पे रेजिस्टेंस हुई, उन लोगों ने वहाँ से जाने से इनकार किया और खासा वहाँ पर एक सीन क्रिएट हुआ। मैं ये बात अपने ट्विटर हैंडल के थ्रू भी कह चुकी हूँ, मैं बार बार ये सवाल पूछना चाह रही हूँ और पूछ रही हूँ कि क्यों कोई भी अथॉरिटी ये समझती है कि उसके पास ये इख्तियार है कि वो उनको किसी भी बस में, किसी भी गाड़ी में भर कर उठाकर जो है वो इस्लामाबाद से बाहर भेज सकती है। वो इसी मुल्क के रहने वाले लोग हैं, इसी मुल्क के शहरी हैं। वो अगर क्वेटा से इस्लामाबाद आ गए हैं तो उनको इस्लामाबाद दाखिल होने के लिए वीज़ा दरकार नहीं है, जो कि उनका वीज़ा एक्सपायर हो गया तो अब उनको दोबारा उठाएं और डिपोर्ट कर दें। आई मीन कौन सा वो माइंड सेट है जो इस सारे मामले के पीछे था, जिसका ये ख्याल था कि इन लोगों को यहाँ से उठाकर बस बाहर भेजा जा सकता है। उसके बाद भी हमने देखा कि वो रेजिस्टेंस जारी रही। पहले डॉक्टर महारंग बलोच समेत कुछ और लोग जो हैं वो गायब रहे, ये कहा गया जी कि वो हिरासत में है, फिर उन्हें छोड़ दिया गया। छोड़ने के बाद की जो कहानी है वो बता रही हैं जिस तरीके से उनको मारा पीटा गया या उन पर तशद्दुद किया गया। वो कहती हैं जी मैंने, जब उन्होंने मुझे मारा भी तो मैंने उन्हें कहा कि मैं आपसे कोई गिला नहीं करूंगी, मेरी आपसे कोई शिकायत नहीं है, ये आपका कसूर ही नहीं है, आपको तो ऑर्डर्स मिले हैं जो आप जो है वो एग्जीक्यूट कर रहे हैं और इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। सवाल जो मुसलसल हम कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि हमारे यहाँ ऑलरेडी ये सवाल एग्जिस्ट करता है कि बलूचिस्तान में हमारे अपने बहन भाई ऐसे हैं जो कि हमसे नाराज़ हैं। उस नाराज़गी को कम करने के बजाय या उस मुखालफत को कम करने के बजाय हम यहाँ पर बैठकर और रियासत मुखालिफ अनासर खुद क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि हमारी आई डोंट नो ईगोज बहुत बड़ी हैं या हमारी समझ बहुत छोटी है। हम उनसे और उनके जो से जुड़े जो मसाइल हैं हम उन्हें अंडरमाइन करते हैं, हम उन्हें समझना नहीं चाहते। वो अगर एक साफ शफाफ जो है वो इन्वेस्टिगेशन की बात करती हैं और वो कह रही हैं कि कोई कमीशन बनाया जाए तो इसके अंदर क्या खराबी है, वो जितने तादाद में लोग लेकर आई हुई हैं उतने ही तादाद से ज़्यादा लोग अभी बलूचिस्तान के अंदर भी होंगे, लेकिन वो ये कह रही हैं कि इन सब के घर में से कोई ना कोई मिसिंग है। जो वीडियोस वो बच्चियां और पैगामात बना बना कर भेज रही हैं, उनको देखकर एक दफ़ा इंसान खुद से ये सवाल करने पर मजबूर होता है कि इनको इस हाल तक किसने पहुंचाया है। मैं ये बात बार बार करी हूँ कि अगर अपनी रियासत के अंदर रहने वाले लोग, अपने मुल्क के अंदर रहने वाले लोग किसी भी डिप्रीवेशन की वजह से, किसी भी ज्यादती की वजह से, किसी भी कोई भी ऐसा इशू है जिसकी वजह से वो इस पॉइंट तक भी पहुंच जाएं कि आपको ये लगे कि वो आपके ही मुखालिफ हो गए हैं, ये रियासत मुखालिफ अनासर में शामिल हो गए, तब भी उनसे डील करने का और बात करने का ये तरीका नहीं होता। जिस तरीके से उन पर डंडे बरसाए गए, उन पर तशद्दुद किया गया, जो प्रॉपर जराइम पेशा अनासर होते हैं, जो क्रिमिनल्स होते हैं सिविलाइज दुनिया के अंदर, उनके साथ डील करने का भी एक कोड है, एक तरीकाकार है। आप उनको सड़कों पर घसीट नहीं सकते। आपका दिल चाहे कि आपको ख्याल है कि कोई कातिल है तो आप उसको गोली नहीं मार सकते। एक कानून मौजूद है, आपको उस प्रोसीजर के तहत चलकर उसको सजा देनी होती है। हमने इन लोगों के केस में, जो हमारे अपने बहन भाई हैं, हमारे अपने बच्चे, हमने हर तरह के कोड ऑफ कंडक्ट को, हर चीज़ को कैसे रद्दी की टोकरी में डाल दिया। मुझे ये भी पता चला कि जो उनका एक बिल्कुल बेसिक मुतालबा था जिसकी वजह से वो इनिशियली बाहर निकले थे कि वो जो मर्डर है उसके अंदर सीटीडी इन्वॉल्व है और सीटीडी ने तजावुज़ किया है इनकाउंटर करने के अंदर, उसके खिलाफ पर्चा दिया जाए। तो ये भी बताया जा रहा है कि जब ये लोग अभी क्वेटा में मौजूद थे तो वो जो FIR या पर्चे का उनका मुतालबा था वो पूरा कर दिया गया था, लेकिन उनके साथ डील ही सही तरीके से नहीं किया गया। ना उन्हें कन्वे किया गया, ना उनसे बात की गई, ना उनसे मुज़ाकरात किए गए, ना उन्हें ये कहा गया कि आप कुछ वक्त रुक जाए, हमने ये फर्स्ट स्टेप ले लिया है, हम अगला स्टेप भी लेंगे, हम आपकी बात सुनेंगे। उल्टा उन्हें उस वक्त भी एंटागनाइज करने की कोशिश की गई, और जिसकी वजह से अब वो वीडियो भी मौजूद है जहाँ पे वो कह रही हैं जी कि हमारा तो कोई इरादा नहीं था, ना लॉन्ग मार्च का, ना प्रोटेस्ट का, ना धरने का,
ہم دھرنا دینے پر مجبور ہوئے کیونکہ ہمارے ساتھ یہ رویہ روا رکھا گیا. تو اب سوال یہ ہے کہ وہاں سے یہاں تک وہ آ گئے کیونکہ رویہ غلط تھا, کیونکہ مس ہینڈل کیا گیا. ہم نے کتنا اور مس ہینڈل کرنا ہے, کیونکہ اب تو وہ بیٹھی ہیں سردی کے اندر اسلام آباد آنے پر ان کا ویلکم جو ہے واٹر کینن سے ہوتا ہے, لاٹھی چارج سے ہوتا ہے. کیوں؟ وہ اس ملک کے رہنے والے لوگ نہیں ہیں. ابھی بھی وہ بیٹھے ہیں اور انہیں پوچھنے والا اور سننے والا کوئی نہیں ہے, وہ بھی جب اس ملک کا وزیر اعظم بلوچستان سے ہے. مجھے سب سے زیادہ تکلیف یہ بات سوچ سوچ کر ہو رہی ہے کہ ان کا تعلق خود اس صوبے سے ہے. ان کے صوبے کی بیٹیوں کو, ماؤں کو, ان کی بہنوں کو اور ماؤں کو اور بیٹیوں کو اس وقت ڈریگ کیا جا رہا ہے سڑکوں کے اوپر, لیکن ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. انہوں نے کوئی 4-5 لوگوں کی کمیٹی بنائی, اس کمیٹی نے کیا کیا مجھے بھی, میں سمجھنا چاہتی ہوں. یہ لوگ ابھی تک بیٹھے ہیں, یہ واپس ان کو بھیجنے کا انتظام کیوں نہیں کیا جا رہا, انہیں مطمئن کیوں نہیں کیا جا رہا, یہ ایک سوال ہے. میں نے آج ٹویٹر پہ بھی لکھا ہے کہ بیفور اٹس ٹو لیٹ اس مسئلے کو اگر حل کر لیا جائے تو بہتر ہوگا, ورنہ اس کا نقصان ہم سب کو اٹھانا پڑے گا بطور ریاست, بطور ملک. ہمیں اس کا نقصان ہوگا. انٹرنیشنلی ہمارا بہت برا امیج جا رہا ہے اس چیز کی وجہ سے. اٹس بیٹر کہ ہم اپنے گھر کے مسئلے کو گھر کے اندر اس طریقے سے سلجھائیں جیسے فیملی اپنے مسائل کو خود ریزالو کرتی ہے, بجائے اس کی کہ ان کو اور ہوا دی جائے. میں بلکہ سن رہی تھی مارنگ بلوچ صاحبہ کو, ایک عجیب سا سوال ان سے کیا گیا کہ آپ کیا وہ کریں گی, مذمت کریں گی BLA کی, BRF کی, یہ جو ساری BLF کی جو ساری اس طرح کی آرگنائزیشنز ہیں. انہوں نے کہا کہ مذمت تو مجھ سے آپ کرا لیجیے گا, لیکن پہلے آپ لوگ کیا مذمت کرتے ہیں کہ ریاست کی وہ جو رویے تھے جن کی وجہ سے یہ وجود میں آئے, کیا آپ لوگ مذمت کرتے ہیں ان عناصر کی جن کی وجہ سے ہمارے ہر گھر کے اندر ایک مسنگ پرسن ہے؟ کیا پھر اس کے بعد ظاہر ہے وہ پوری ہسٹری, وہ 11 سال کی بچی آج ایک بچے کی ماں ہے, وہ سڑکوں کے اوپر انہی چیزوں کے لیے پروٹیسٹ کر رہی ہے اور احتجاج کر رہی ہے. تو پھر اگر آپ اس سے یہ سوال کریں گے تو ظاہر ہے وہ کاؤنٹر سوال کرے گی, اور وہ ایسا کاؤنٹر سوال ہے کہ جس کا جواب شاید ہمارے پاس نہیں ہے. پہلے وہ جواب ہمیں ڈھونڈ لینا چاہیے, پھر ہمیں ان سے سوال کرنے چاہیے. تھوڑا سا جو ہمارا پولیٹیکل ایک مسئلہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بنا ہوا ہے اس ملک میں, ایک بڑا ہی زبردست قسم کا الیکشن ہو رہا ہے مونس الہی صاحب کے خلاف تو کے حوالے سے خلاف. تو خیر کیا, میں نے پورا ویلاگ بھی کیا تھا جس کے اندر میں نے ان سے بھی یہ سوال کیا تھا کہ بھائی واپس آ جائیں, آپ وہاں پہ بیٹھ کر سیاست نہ کریں. والد آپ کے جو ہیں وہ پابند سلاسل ہے, لیکن آپ کہیں باہر بیٹھے موجیں کر رہے ہیں. لیکن ایک ویڈیو جو آج انہوں نے ڈالی جہاں ان کی والدہ سے پیپرز چھیننے کی کوشش کی گئی, کاغذات نامزدگی جب وہ جمع کرانے کے لیے جا رہی تھی, یہ تو ایک ویڈیو ہے کیونکہ ظاہر ہے وہ مونس الہی صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے سوشل میڈیا پر آتی ہے اور ہماری اس پر نظر پڑ جاتی ہے. اس طرح کے ملٹیپل کیسز ہیں. عثمان میلہ صاحب میرا خیال ہے غالباً ان کا نام ہے, انہوں نے بھی کاغذات, اسامہ میلہ یا عثمان میلہ ہے, انہوں نے بھی کاغذات جو ہے وہ جمع کرانے کی کوشش کی. تو ان کے گھر کا جو حال کیا گیا, وہ کہتے ہیں سلیج ہیمرز کے ساتھ پورا میرا گھر توڑ دیا گیا. ٹویٹر پہ تصویریں ڈالی ہیں انہوں نے. اس طرح کے گھروں کی تصویریں اور ویژولز ملٹیپل جگہوں سے آ رہی ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد کاغذات نامزدگی لوگ چھین کر بھاگ رہے ہیں, ایکسیپٹ نہیں کیے جا رہے, بلکہ ایک کیس ڈالا گیا ان کا, یہ جو ہمارے وہ تھے اپوزیشن لیڈر بھی تھے پنجاب اسمبلی کے اندر, ان کا جو معاملہ ڈالا گیا وہ یہ ڈالا گیا کہ پہلے RO نے منع کر دیا, الیکشن کمیشن کی ریجنل آفس نے کہا جی کہ آپ جو ہے وہ جائیں اور جا کر نیشنل بینک کی برانچ میں فی جمع کرائیں. برانچ میں آپ فی جمع کرانے کے لیے جاتے ہیں تو ان کو کہا جاتا ہے جی کہ میری نوکری خطرے میں پڑ جائے گی, آپ کی فی تو میں نہیں لے سکتا. کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر؟ میں ایک پروگرام میں تھی 1-2 دن پہلے, وہاں پہ ایک صحافیوں نے مجھ سے یہ سوال کیا کہ کیا کسی انڈیپینڈنٹ ذرائع نے بھی یہ بات رپورٹ اور کوٹ کیا, آپ تو PTI کے لوگ جو کہہ رہے ہیں اس کو منو مان رہی ہیں. تو میرا سوال, تو میں خود اپنے ویلاگ سے اپنے پروگرامز میں یہ سوال کر رہی ہوں کہ اگر الیکشن کمیشن کی طرف سے ایسا کچھ نہیں ہو رہا, اور الیکشن کمیشن کے دفاتر کے باہر ایسا کچھ نہیں ہو رہا, کوئی ROs ڈینائی نہیں کر رہے, الیکشن کمیشن why does election commission not come out clean on this? آئے نا, آ کے کہیں جی کہ جھوٹ بول رہے ہیں, ثبوت پیش کریں. لوگ ویڈیوز لگا رہے ہیں. اب جو ایک چلتی ہوئی ویڈیو ہے, اس ویڈیو کو دیکھ کر ہم کس طرح اس کو ڈینائی کر لیں یا کبوتر کی طرح ریت میں سر دے دیں؟ مسئلہ تو ہے, اس مسئلے کی نشاندہی بھی کی جا رہی ہے لیکن اس مسئلے کا کوئی حل نہیں کیا جا رہا. اچھا, جہاں پر ایک طرف یہ معاملات چل رہے تھے وہیں پر بلے کا نشان جس کو پاکستان تحریک انصاف کی مور اور لیس آئیڈینٹی سمجھا جاتا ہے, اس کو چھیننے کی تک بات پہنچ گئی. یہ بات میں نے بھی پہلے کہی, سب لوگ ہی کہہ رہے تھے کہ امید الیکشن کمیشن سے یہی ہے کہ بلے کا نشان نہیں ملے گا پاکستان تحریک انصاف کو, جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہوا. ظاہر ہے PTI کے پاس ابھی فورم ہے, سپریم کورٹ اس ایشو کو لے کر جا سکتے ہیں اور جائیں گے بھی, لیکن ابھی یہاں پہ یہ بات ہوئی تھی. دوسری طرف پرویز خٹک صاحب جو ہے وہ سننے میں آ رہا ہے کہ پوری تیاری میں آگے اور بلے کے نشان کے لیے اپلائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کا نیریٹو بھی آپ چوری کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان کے لوگ بھی آپ آلریڈی چرا چکے ہیں, ان کے نام کو بھی آپ نے آلموسٹ چرا لیا ہے. اگر آپ ان کا نشان بھی چرا لیں گے تو اس سے آپ پاکستان تحریک انصاف نہیں بن جائیں گے. یہ بات جو ہے اس کو ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی بھی آلٹرنیٹ اسٹریٹجی آئے گی, ان کی سوشل میڈیا ٹیم اس قدر اسٹرانگ ہے کہ وہ ود ان منٹس اینڈ آورس جو ہے وہ پورے ملک کو پتا ہوگا کہ PTI کا اس وقت نشان کیا اور انتخابی حکمت عملی کیا ہے. تو جو آپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اس سے کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. میرا خیال ہے کہ اس سے صرف اور صرف آپ مزید ایکسپوز ہوں گے
کہ آپ جو ہے وہ کس طرح کے کس لائن اور لینتھ کے اوپر جو ہے وہ اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کس طریقے سے کسی اور جماعت کی شناخت کو چھین کر الیکشن لڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی انپریڈکٹیبل اور انفارچونیٹ ہے اس وقت ملک کے اندر. بلے کا نشان سائفر کے اندر جی کچھ ریلیف ملتا ہوا نظر آ رہا ہے، لیکن خان صاحب مجھے اینی ٹائم سون جیل سے باہر آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. جماعت کو ان کی کارنر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جیسے میں نے پہلے بھی اپنے ایک ویلاگ میں کہا کہ ہر جماعت کا اپنا اپنا کوئی نہ کوئی اعتراض اس وقت تک اس الیکشن پر آ چکا ہے. اس کے بعد اس طرح کی ویڈیوز اور ویژولز اس طرح کا الیکشن ہو بھی جاتا ہے ملک میں تو کون تسلیم کرے گا؟ یہ ایک سوال ہے جس کے ساتھ میں آج کے اس ویلاگ کو ختم کر کے آپ کے ساتھ اس سوال کو چھوڑ کر جا رہی ہوں کہ اس طرح کے الیکشن کو کس نے ایکسیپٹ کرنا ہے. مجھے تو کم سے کم سمجھ میں نہیں آتا. آج کے اس ویلاگ سے بس یہی کچھ. مجھے اجازت دیجیے. آپ کو کانٹینٹ پسند آ رہا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیو کو لائک کیجیے، کانٹینٹ کو شیئر کیجیے. اللہ حافظ.